सादा रोटी से भी रोजा खोल सकते ये हैं। पाकिस्तान में खास तौर पर क्यों मुनाफाखोरी करते हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान। यकम रमज़ानुल मुबारक आप सभी मुसलमानों को बहुत बहुत मुबारक हो। आज का रमज़ान आपके घर वालों के लिए, आपके अहल व अयाल के लिए, आपके ख़ानदान के लिए खैर और बरकत वाला साबित हो। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रियाज अंसारी साहब, तो उनसे भी बात करेंगे। और आज हमारा जो टॉपिक है वो बड़ा ही एक क्रिटिकल सा टॉपिक है कि जितने भी हमारे कंट्रीज़ हैं, अरब ममालिक हो गए और जितने भी, जब भी रमज़ान यहाँ पर आता है तो यहाँ के लोग अपनी चीज़ों को, जो भी रमज़ान में यूज़ होती है चीज़ें, उनको सस्ता कर देते हैं। लेकिन पाकिस्तान में, हमारा ऐसा पाकिस्तान ये मुल्क है, अल्लाह पाक इसको सलामत रखे, ता क़यामत रखे, लेकिन जब भी यहाँ पर रमज़ान आता है मुनाफाखोर उससे पहले ही सेविंग शुरू कर देते हैं। तो बात करते चलते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम क्या हाल चाल है वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है डॉक्टर साहब? ठीक है। तो क्या आपका इसके बारे में है पॉइंट ऑफ व्यू कि जब भी रमज़ान आता है तो हमारे मुल्क में उससे पहले ही सेविंग स्टार्ट हो जाती है, और जब गरीब लोग खाने के लिए बैठे होते हैं तो उनको मैसर ही नहीं आती चीज़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। जी बहुत शुक्रिया अली अंसारी। आज यकम रमज़ानुल मुबारक है। आज अल्लाह ताला का शुक्र है कि पूरे पाकिस्तान में लोगों ने पहला रोज़ा रमज़ानुल मुबारक का रखा। और एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि आपने फरमाया कि आप, हदीस कुदसी है कि आप एक दफ़ा खुतबे के लिए मिंबर पे तशरीफ ला रहे थे, तो आपने जब पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन। फिर दूसरी सीढ़ी पे कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन। फिर मिंबर की तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन। जब आप खुतबा इरशाद फरमा चुके तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आपने 3 दफ़ा आमीन कहा, हमें कोई दुआ करने वाला तो नज़र नहीं आ रहा था, ना आपने खुद दुआ फरमाई, तो ये आमीन किसके जवाब में आपने कहा? तो ये सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का खुदा भला करे, उनको अल्लाह ताला बहुत दर्जात उनके बुलंद करे। वो पहले ही बहुत आला मरातब पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा होने की वजह से बहुत आला मरातब पे फायज हैं, लेकिन उन्होंने हमारे लिए बहुत आसानियां की हैं, हमें समझाने के लिए वो सवाल करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज जब मैंने पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो सैयदना जबरील अलैहिस्सलाम मेरे पास अल्लाह का पैगाम लेकर आए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए नबी, वो लोग, वो बंदा जो रमज़ानुल मुबारक जिसको मैसर आए, जिसके नसीब में हो रमज़ान आ जाए और वो रोज़ा रख कर अपनी बख्शिश ना करवा सके, वो बर्बाद हो जाए। अल्लाह को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने कहा आमीन। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैंने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जबरील अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए और वो आप पर दरूद ना पढ़े, यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या कोई भी दरूद पढ़े। जरूरी है कि आदमी जब भी आपका नाम सुने। तीसरी सीढ़ी पर जब मैंने कदम रखा तो सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बंदा भी हलाक हो जाए जो अपने वालिदैन को बुढ़ापे में पाए और उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल न कर सके। तो आज हमने, जैसे आपने कहा कि मौजूद गुफ्तगू है कि मुनाफा खोरी और लोग रमज़ानुल मुबारक में, ये पाकिस्तान में ख़ास तौर पर क्यों मुनाफा खोरी करते हैं। आप को कल मैंने बताया था कि रोज़े का मकसद क्या है। सूरह बकरा की आयत नंबर 183 में अल्लाह ताला ने जहाँ रोज़े फ़र्ज करने का हुक्म दिया तो बड़ी अहम बात है इसमें। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो,
اللہ تعالیٰ کو ایمان والے کتنے محبوب ہیں، کتنے پسند ہیں کہ یہ حکم ایمان والوں کے لیے ہے، اور ایمان والوں سے ہی یہ بتایا گیا ہے کہ روزے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے، اور تقوی میں یہ بات بھی شامل ہے کہ ادھر ہم جب کوئی اچھا کام کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، تو روزے کی روح تک پہنچنا بھی ضروری ہے۔ بالکل، ہم جھوٹ بولنا چھوڑیں۔ آج یکم رمضان مبارک ہے، تو حدیث مبارک ہے کہ جب رمضان شروع ہوتا ہے تو تمام جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، 8 دروازے ہیں جنت کے، سب کھول دیے جاتے ہیں، اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ شیاطین کو جکڑ لیا جاتا ہے، ان کو بند کر دیا جاتا ہے، پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے۔ تو آدمی روزہ رکھے اور اس میں یہ تقوی کی صفت پیدا نہ ہو کہ وہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے سہولتیں پیدا کرے اور ان کے لیے آسائشیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اس کی بجائے کہ وہ ان کو تنگ کر دے۔ اب وہ چیزوں کو پہلے سے زیادہ مہنگا کر کے اگر بیچتا ہے تو یہ تقوی کے اصول میں یہ چیز مانے ہوگی، رکاوٹ ہوگی۔ اگر وہ متقی بننا چاہتا ہے تو وہ اس حدیث مبارکہ پر عمل کرے کہ المسلم من سالم المسلمون من لسانہ و یدیہ، مسلمان تو وہ ہے جو دوسرے مسلمان مان کے کو اس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے کوئی فائدہ پہنچے، نقصان نہ پہنچے۔ تو کیا جب ایک منافع خور کھانے پینے کی چیزیں جس میں روزے دار کو سہولت فراہم کرنی چاہیے اس کو روک لیتا ہے، اس کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے منافع خوری کرتا ہے، اس لیے روکتا ہے کہ اس کو میں زیادہ پیسے لے کر بیچوں گا، تو یہ اس کے، اور ادھر پھر اس کو روزہ بھی رکھا ہوتا ہے اس سے۔ یہاں پر میرا ایک اور پوائنٹ ہے کہ آپ بھی اس بات سے بخوبی آگاہ ہوں گے کہ لوگ جو ہے 15 دن بھی شاید رمضان کے بغیر 15 دن بھی گزر جاتے ہوں گے تو وہ اتنی زیادہ جو چیزیں ہیں وہ نہیں کھاتے، جیسے پکوڑے اور یہ سموسے اور یہ ساری چیزیں، لیکن رمضان میں ہم اس کا بہت ہی باقاعدگی سے انتظام کرتے ہیں، روزانہ گھروں میں وہ پکوڑے بنتے ہیں، کوئی فاسٹ فوڈ یہ آئٹمز بنتی ہیں، تو اس سے عوام کو بھی تھوڑا سا روکنا چاہیے کہ جب یہ رکیں گے تو منافع خور جو ہے وہ خود ہی اس بات سے پیچھے ہٹ جائیں گے۔ یہ تو بہت ہی جنرل عام سی بات ہے کہ جس چیز کا استعمال زیادہ ہوتا ہے مارکیٹ میں اس کی ویلیو اور قدر اس کی بڑھ جاتی ہے، وہ مہنگی ہو جاتی ہے۔ تو ہم اگر یہ ہمیں خود چاہیے کہ ہم چیزوں کو میانہ روی سے استعمال کریں بالکل، اور کم کریں، اور بہت سی چیزیں ہم ایسے استعمال کرتے ہیں جیسے پکوڑے، سموسے، اس طرح کی چیزیں ہیں، تلی ہوئی چیزیں، تو یہ ہمیں بدنی طور پر بھی جسمانی طور پر بھی نقصان دیتی ہیں، ہمیں ان سے بچنا چاہیے، اور ان کی وجہ سے بہت زیادہ مہنگائی بھی انہی چیزوں کی وجہ سے ہے جو، تو اس سے وہ میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ چائنا میں ایک دفعہ چینی کا مسئلہ بن گیا، تو انہوں نے اپنے ملک میں اعلان کر دیا کہ کوئی آدمی چینی نہیں کھائے گا، تو چینی سستی ہوگی، اب اپنے اس پہ ریٹ اس کے کم ہو گئے۔ ہم ابھی جیسے کہ آج کل پیاز بہت مہنگا جا رہا ہے، تو اگر ہم پیاز کو استعمال اس کا بہت کم کر دیں، اگر ایک اپنے ہنڈیا میں آپ استعمال کرتے ہیں تو بھی ہنڈیا بن جائے گی، کوئی نہیں، تو اس سے یہ ہوگا کہ یہ جو ناجائز منافع ہو رہا ہے ان کا جب پیاز خراب ہونے لگے گا تو وہ اس کو سیل آؤٹ کر دیں گے۔ اس لیے ہمیں یہ ہمارے پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم وہ چیزیں جو بہت مہنگی لوگ کر کے بیچتے ہیں اس کو ہم روک دیں۔ کوئی فرق نہیں پڑتا کہ جو چیز ہم مثلا اگر کوئی انہوں نے پھل مہنگے کر دیے تو 1-2 دن پھل آپ ذرا روک کے دیکھیں، خراب ہو جاتا ہے پھل، یہ ان کو سستا کرنا پڑے گا۔ تو دوسرا ان سے میری گزارش ہے اس چینل کے تھرو کہ میرے اہل پاکستان جو ہیں، جو دکاندار ہیں، یہ اللہ کی رضا کے لیے اور تقوی کے اصول کے لیے چیزوں کو سستا کریں، اس سے اللہ تعالیٰ کی ذات بھی خوش ہوگی اور ان کو اس کا اجر بھی ملے گا، اور یہ جنت کے اصول کا ذریعہ ہے۔ آپ سبھی سے میری بھی گزارش یہ ہے کہ فرسٹ جو 10 دن ہے صرف اس کے اندر جو ہے نا وہ آپ
سادہ روٹی سے بھی روزہ کھول سکتے ہیں. اور میرا خیال سے ہمارا اسلام بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں میانہ روی اختیار کرنی چاہیے. اور رمضان اور روزہ جو ہے وہ سادہ روٹی سے اور کھانے سے بھی ہو جاتا ہے. اگر ہم پکوڑے اور اپنا دسترخوان بھریں پھلوں سے, فروٹ سے, اور یہ ساری چیزیں ہم اگر رکھیں تو ان کے بغیر بھی ہمارا روزہ ہو جائے گا. لیکن باقی غریبوں کا سوچیں کہ ان کے بچوں کے دلوں پر یہ کیا بیتتی ہوگی جب ان کے دسترخوان پہ یہ چیزیں نہیں ہوتی. تو دیکھتے رہیے, ہمارے ساتھ جڑے رہیے پورے 30 رمضان تک. بہت شکریہ. اللہ حافظ.